ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل میں. جیڑے مکھ دی ہے سکھ سانو, اے جیڑے مکھ دی ہے سکھ سانو, او مکھ شالا نظر آوے. ہے بے صبری میرے دل نو دعا منگو. شبے معراج رب بولا رکیں جبریل صدراتے, شبے معراج رب بولا رکیں جبریل صدراتے, میرے محبوب نو آکھو, میرے محبوب نو آکھو, او بن پوچھیا گزرے آوے. میرے محبوب نو آکھو, او بن پوچھیا